मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। आई होप आप सभी ठीक होंगे। और आज मैं आपके सामने खुदा के कलाम को शेयर करूंगी। खुदा की कलाम जो है वो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले जो बाइबल मुक़द्दस है वो हमारी ज़िंदगी में उसका एक अहम किरदार होता है। हम हर रोज़ कलाम को पढ़ते हैं और हर रोज़ हमारी सफाई होती है। हम हर रोज़ खुदा में बढ़ते हैं और हर रोज़ हम रिपेंट होते हैं। और हर वक्त जब हम खुदावंद के साथ राब्ते में होते हैं तो हमारा कनेक्शन खुदा के साथ बढ़ता है। तो इसी तरह आज मैं खुदा के कलाम को आप तक पहुंचा रही हूँ कि खुदावंद हमें और ज़्यादा बरकत दे। तो सबसे पहले बाइबल की हिस्ट्री को पढ़ना ज़रूरी है। अब बच्चे होते हैं, बच्चों को संडे स्कूल भेजा जाता है और उनको बेसिक चीज़ें नहीं सिखाई जाती। और जो इवन के हमारे जो बड़े होते हैं उनको भी नहीं पता होता। तो आज जो मेरा आप लोगों के साथ राब्ता हुआ है वो इसीलिए है कि मैं हर रोज़ आपके साथ बाइबल मुक़द्दस में से कुछ आयात शेयर करूं, उस हिस्ट्री को शेयर करूं जो खुदा ने हमारे तक पहुंचाई है। तो पुराने अहदनामे की जो पहली किताब है वो पैदाइश। तो पैदाइश का आज हम मतलब सीखेंगे और इसका वजूद देखेंगे कि वो कैसे वजूद में आई और पैदाइश के अंदर क्या क्या खुदा ने जो है वो बयान किया है और क्या क्या खुदा ने उसके अंदर काम किया है। तो आए हम पहले तो हम पैदाइश के मतलब को सीखेंगे कि पैदाइश का मतलब क्या है, उसका लफ्ज़ी मतलब क्या है। अगर हम दुनियादारी के हिसाब से देखें तो लफ्ज़ जो पैदाइश का मतलब है वो है आलम वजूद में आना। आलम वजूद का मतलब है कि पूरी दुनिया का वजूद में आना। आलम वजूद मतलब पूरी दुनिया बनाई गई। और दूसरा अगर मतलब इसका देखा जाए तो इसका मतलब है आगाज़ होना, किसी चीज़ का आगाज़ होना। अब पैदाइश जैसे एक बच्चे की होती है, इसी तरह ये लफ्ज़ जो है वो ये सिखाता है हमें कि लफ्ज़ पैदाइश का मतलब जो है आलम वजूद में आना। तो जो आलम वजूद इस दुनिया में खुदा ने काम किया, आलम वजूद को पैदा किया, उसकी जो जर्नी थी, उसका जो काम था वो आज हम सीखेंगे। तो पैदाइश की जो किताब है उसमें तख्लीक के बारे में बताया गया है, इंसान की पैदाइश के बारे में बताया गया है कि इंसान कैसे वजूद में आया, दुनिया में गुनाह कैसे पैदा हुआ और उस दुखों को इस किताब में बयान किया गया है जो बताती है कि खुदा लोगों के साथ कैसे नाराज़ हुआ, कैसे खुदा गज़बनाक हुआ। हालांकि पैदाइश जो है खुदा ने अपने हाथों से की, उस दुनिया को अपने हाथों से कायम किया, और फिर भी क्यों खुदा उनसे नाराज़ हुआ। तो इसके जो है वो दो पहलू हमें मिलते हैं कि खुदावंद ने पहला काम क्या किया और कैसे खुदा दूसरी लोगों से गज़बनाक हुआ, अपनी हुई बनाई हुई चीज़ों से क्यों गज़बनाक हुआ। तो यहाँ पर लिखा है कि पैदाइश की किताब को दो बड़े हिस्सों में तकसीम किया गया है। मतलब कि पैदाइश को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। बाप 1 से लेकर 11 तक जो है इसमें बयान किया गया है कि तमाम दुनिया की तख्लीक की उसने, और फिर इंसान की इब्तदा और कदीम तरीक, मतलब कि पहले ज़मीन को बनाया गया, फिर उसके बाद नस्ल इंसानी को बनाया गया, और उसके बाद उसकी इब्तदा और कदीम मतलब शुरू से लेकर आखिर तक उसकी सारी तारीख बताई गई। और उसके बाद इसमें जो मेन किरदार था, जो काम करने वाले थे, वो थे आदम, हवा, काहीन और हाबिल, नूह और तूफ़ान। और हाबिल के बुर्ज के हालात और वाक़यात जो हैं पहले बाब से लेकर 11 बाब तक जो है इसमें बयान किए गए हैं। अगर हम दूसरे बाब में, अगर हम 12 बाब और इसकी 50 बाब तक देखें तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि इसराइल के पहले आबो जदोल की तारीख, मतलब कि इसराइल के शुरू से लेकर आखिर तक की तमाम तरीके जो है वो पैदाइश में मिलती हैं। और सबसे पहले इब्राहिम है जो खुदा पर अपने ईमान और फर्मा बरदारी के लिए नामूर्द हुआ, मतलब कि वो पहला आदमी था जो खुदा पर ईमान रखता था, उसकी फर्मा बरदारी करता था, उसके डर और खौफ में रहता था। तो 12 बाब से लेके 50 बाब तक जो है हमें इब्राहिम के बारे में जो है वो सीखने को मिलता है। फिर इसके बाद उसके बेटे इसहाक और पोते याकूब जो इसराइल भी कहलाता था। और इसके 12 बेटों के हालात ज़िंदगी जो है वो पैदाइश में बयान किया गया है। ये 12 इसराइल के 12 कबीलों के बानी थे। अब जो याकूब के बेटे थे
اور آگے جس کو اسرائیل بھی کہا جاتا ہے، اس کے 12 بیٹوں کی تمام زندگی جو وہ بھی ہمیں پیدائش میں ہی ملتی ہے، کیونکہ خدا نے تمام تخلیق کو بنایا، اور اس کے بعد اس کی پوری ہسٹری جو ہے ہمیں پیدائش سے ہی ملتی، کیونکہ آغاز خدا نے ادھر سے کیا تھا، تو اسی طرح خدا نے پوری جو وہ ایک تسلسل اس میں بنایا۔ پھر لکھا ہوا ہے کہ ان میں سے ایک بیٹا یوسف پر خاص توجہ دی، اور ان تمام واقعات کا خصوصی اور تفصیلی بیان جو ہے ہمیں پیدائش میں ملتا ہے، جو یعقوب اور اس کے باقی بیٹوں کو اپنے خاندانوں سمیت مصر میں لانے اور رہائش پذیر ہونے کا باعث ہوئے۔ اب جو یعقوب تھا اور اس کے جو بیٹے تھے، سارے بیٹوں میں سے خدا نے اس کے 11ویں بیٹے کو برکت دی، اس کو تمام جو ہے وہ قبیلوں پر اس کو برکت دی، اور اس کو اس مصر کا بانی بنایا جس پر اس کی حکمرانی ہوئی، اور وہاں پر جا کر اس نے اپنے پورے آب و جدول کو، سارے لوگوں کو، اپنے پورے گھرانے کو جو ہے وہ مصر میں لائے اور رہائش پذیر ہونے کا باعث بنا، کیونکہ خداوند کسی سے ہی کام لیتا ہے، خدا جس کو چنتا ہے اس کو برکت دیتا ہے، اور اس تمام قوموں پر، تمام قبیلوں پر جو ہے وہ قبولیت دیتا ہے۔ تو اگرچہ کتاب لوگوں کے حالات اور واقعات بتاتی ہیں، پیدائش ہمیں ان واقعات کی یاد دہانی کرتی ہے جو ہمارے پیچھے لوگوں نے کیے ہوئے ہیں، اور لیکن سب سے پہلے یہ دعا ہے اس سب کچھ کی جو خدا نے کیا، مطلب کہ اس چیز جو خدا نے سب کچھ اس کتاب میں بنایا، تخلیق بھی کر لیا، خدا نے سب کو بنا بھی لیا، سب کی ہسٹری بھی جو ہے ہمیں پیدائش میں ملتی ہے۔ تب خدا نے جب دنیا کو بنایا تو خدا نے کون سے الفاظ، ایسے الفاظ بولے کہ لوگ جو ہے وہ بلیسفل ہو جائیں۔ خدا نے صرف کن کہہ کے، مطلب کہ اپنے منہ سے شبد بولے، اور دنیا جو ہے پوری وجود میں آ گئی۔ تو آگے لکھا ہے کہ اس بیان سے شروع ہوتا ہے کہ خدا نے کائنات کو تخلیق کیا، اور اس وعدہ پر ختم ہوتی ہے کہ خدا اپنے لوگوں سے تعلق قائم رکھے گا اور اس کی فکر کرتا رہے گا۔ اب پیدائش میں خدا نے جو ہے وہ واضح طور پہ لکھا ہے کہ وہ اپنے وعدے کو بھی پورا کرے گا، اگر وہ دنیا کو ختم بھی کر دے گا، اگر اس کو مٹا بھی دے گا، لیکن ایسا وقت آئے گا کہ وہ پھر بھی اپنے لوگوں سے تعلق رکھے گا اور ان کی فکر کرتا رہے گا، کیونکہ خدا ہمیں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتا، وہ ہمیں ہر روز ہماری حفاظت کرتا ہے، ہمارا بوجھ اٹھاتا ہے۔ تو آگے لکھا ہوا ہے کہ کتاب کے شروع سے لے کے آخر تک بڑا اور مقدم جو مقام ہے وہ خدا کا ہے۔ جو بدی کرتے ہیں وہ ان کی عدالت کرتا ہے اور انہیں سزا دیتا ہے۔ اب خدا جو ہے بدی کرنے والے کو بھی دیکھتا ہے، خدا اچھے لوگوں کو بھی دیکھتا ہے، برے لوگوں کو بھی دیکھتا ہے، چوروں کو بھی دیکھتا ہے، بیماروں کو بھی دیکھتا ہے، خدا سب کو دیکھتا ہے۔ اور یہاں پہ اسپیشل بات لکھی ہوئی ہے کہ جو بدی کرتے ہیں اور ان کی عدالت کرتا ہے، خدا جو بدی کرتے ہیں ان کی عدالت کرتا ہے اور انہیں سزا بھی دیتا ہے۔ خدا غضبناک بھی ہوتا ہے، کیونکہ جب ہم خدا کے اگینسٹ چلتے ہیں، جب ہم خدا کے حکموں کو نہیں مانتے ہیں، تو خدا ہمیں سزا دیتا ہے، ہمیں اپنی ہیکل سے نکال دیتا ہے، ہمیں اس بادشاہی سے نکال دیتا ہے جس کا خدا نے ہم سے وعدہ کیا ہوا ہے۔ تو آگے لکھا ہے اپنے لوگوں کی رہنمائی اور مدد کرتا اور ان کی تحریک کی تصدیق کرتا ہے۔ خدا جو ہے اپنے لوگوں کی رہنمائی بھی کرتا ہے، جب ہم مشکل حالات میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، تو خداوند کا روح ہمیں قوت دیتا ہے، ہمیں اسٹرینتھ دیتا ہے، ہمیں پاور دیتا ہے، اور ہمیں وزڈم دیتا ہے کہ ہم کیسے خداوند میں اپنی زندگی کو بسا سکتے ہیں۔ تو آگے خداوند کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو خداوند میں خاکسار کریں تاکہ خداوند کی برکت ہم پر آئے۔ تو آگے لکھا ہے کہ قدیم کتاب لوگوں کی ایمان کی کہانی کو قلم بند کرنے اور اس ایمان کو زندہ رکھنے میں مدد دینے کے لیے لکھی گئی ہے۔ جو لوگ خدا سے دور ہوتے ہیں وہ اکثر ہی پریشانیوں میں گھرے ہوتے ہیں، جب ہم خداوند میں مضبوط ہوتے ہیں تو خداوند ہمیں گھیر لیتا ہے۔ تو آئی ہوپ آپ کو اس کلام سے برکت ملی ہو اور اس ہسٹری سے آپ کو برکت ملی ہو، اور جو نہیں جانتے، میرا فوکس یہی ہے کہ وہ اس ویڈیو کے ذریعے جو ہے کلام کو سیکھیں، جانیں۔ جو ہم خداوند کے کلام کو پڑھ نہیں سکتے، تو ایسے ہی ہم خدا کی جو بلیسنگ ہے، ایسے ہی جو خدا کا کلام ہے ہم تک پہنچایا جاتا ہے، اس سے ہم برکت کو پا سکیں۔ گاڈ بلیس یو آل، تھینک یو۔